अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। साबिक वजीर आजम जुल्फिकार अली भुट्टो का मार्शल लॉ को हमेशा के लिए दफन करने का दावा। मैं डिक्टेशन नहीं लूंगा, एक और साबिक वजीर आजम मियां नवाज शरीफ का जोम। रियासत के अंदर रियासत कायम करने की इजाजत नहीं देंगे। साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी का कौमी असेंबली में धुआंधार खिताब। जब तक जिंदा हूं जंगल के बादशाह का पीछा करूंगा, कैदी नंबर 804। और साबिक वजीर आजम इमरान खान का तबले जंग। जुल्फिकार अली भुट्टो हों, जुनेजो हों, मियां नवाज शरीफ हों, बेनजीर भुट्टो हों, यूसुफ रजा गिलानी हों या फिर इमरान खान, ये हमारी तारीख का अलमिया है। सियासत मुल्क के सबसे ताकतवर इदारे से उलझती रही है, मगर इस सुलझाव का एक खुला तजाद यह है कि बात डील, मुफाहमत, बैकडोर पर होने वाली मुलाकातों पर ही खत्म हुई और दोनों फ्रीकैन की रजा ही सियासी बका की वाहिद कुंजी रही है। सो ये दोनों फ्रीकैन ही रियासत के सालिम निजाम का करता धरता है। लेकिन आज पहली बार साबिक वजीर आजम इमरान खान ने खुले बंदों फौज को अल्लन ऐलान मुज़ाकरात की दावत दी है। एक तवील महाजराई के बाद साबिक वजीर आजम इमरान खान फौज से मुज़ाकरात का ऐलान कर रहे हैं। इमरान खान ने अडियाला जेल में 190 मिलियन पाउंड मुकदमे की समाअत के दौरान मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम फौज के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, फौज अपना नुमाइंदा मुकर्रर करे। सवाल हुआ कि सियासी जमातों से मुज़ाकरात क्यों नहीं करते। महमूद खान अचकजई को हमने मुज़ाकरात का मैंडेट दिया था, लेकिन दूसरी तरफ से कोई नाम सामने आता तो हम बात करते। इमरान खान ने मजीद जवाब दिया कि मोहसिन नकवी कौन है। मुल्क में गैर एलानिया मार्शल लॉ नाफिज है और मोहसिन नकवी उन्हीं का तो नुमाइंदा है, वो यहां उन्हीं के जरिए पहुंचा। सहाफी ने फिर सवाल किया कि आप कहते हैं कि मोहसिन नकवी उनका नुमाइंदा है, अगर उधर से मोहसिन नकवी को ही मुज़ाकरात का इख्तियार दे दिया जाए तो आप मुज़ाकरात करेंगे? खान ने कहा, मोहसिन नकवी से कभी बात नहीं करूंगा। उसने आईजी पंजाब से मिलकर हमारे लोगों पर जुल्म किया, ये जिले शाह की मौत का जिम्मेदार है। इमरान खान का कहना था कि मुज़ाकरात के लिए पहला मुतालबा चोरी किया गया मैंडेट वापस किया जाए। मुज़ाकरात के लिए दूसरा मुतालबा गिरफ्तार कारकुनान की रिहाई और मुकदमात का खात्मा है, जबकि तीसरा मरहला मुल्क बचाने का है, जो साफ शफाफ इलेक्शन के बगैर मुमकिन नहीं। मौलाना फजल रहमान ने असेंबली से इस्तीफे की जो बात की है वो तीसरे मरहले की बात कर रहे हैं। खान ने आज ये दावा किया कि हमने फौज पर कभी इल्जामात नहीं लगाए, बल्कि हमने सिर्फ तनकीद की है। और फिर बानी पीटीआई ने फौज को बिगड़े हुए बच्चे से तशबीह देते हुए घर में कोई बिगड़ा हुआ बच्चा हो तो इस पर तनकीद की जाती है, ये फरमाया। फौज पर तनकीद इस वजह से की थी क्योंकि तनकीद जमहूरियत का हुस्न है। सहाफी ने फिर सवाल किया कि आपकी हालिया बातों से तो लग रहा है कि आप फौज से मामला ठीक करना चाह रहे हैं, लेकिन आपने उसी फौज और उसी के सरबराह पर इल्जामात आयद किए। जवाब आया, मैंने फौज पर कभी इल्जाम नहीं लगाए, मैंने सिर्फ तनकीद की है। हमें ना सिखाएं कि फौज ने कभी कोई गलती नहीं की। जुल्फिकार अली भुट्टो की सजा के पीछे जनरल जिया था, सकूत ढाका के पीछे जनरल याया खान का हाथ था। आप जुल्म करेंगे अगर फौज पर तनकीद बंद कर देंगे। नाजरीन, 17 जुलाई 2023, 7 जून 2024, 1 जुलाई 2024 तहरीक इंसाफ मुतअद्दिद बार मुज़ाकरात की पेशकश कर चुकी है। तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ एक ही रहा है कि वो उनसे बात करेंगे कि जिनके पास ताकत है। इमरान खान ने एस्टैब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात के लिए वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर, कौमी असेंबली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ उमर अयूब खान और सेनेट में अपोजिशन लीडर शिबली फराज पर मुश्तमिल 3 रुकनी कमेटी भी तश्कील दी। मुज़ाकरात के हवाले से एक यकसुई इमरान खान के मौक़िफ़ में रही है और रवैये में एक तसलसल फौज की जानिब से भी रहा है। 9 मई की सख्त अल्फाज में मज़म्मत, 9 मई के जिम्मेदारान से आहनी हाथों से निमटने के अहद, हता कि इमरान खान को अदलिया से मिलने वाले रिलीफ पर भी फौज का शदीद एतराज। DGISPR ने 2 टोक अल्फाज में वाज़े किया था कि इंतशारी टोले से बात नहीं हो सकती। अगर कोई सियासी सोच और कोई सियासी लीडर और कोई सियासी टोला अपनी फौज में हमलावर हो, अवाम और फौज के दरमियान नफरत और खलीज पैदा करे, तो उससे कोई बातचीत नहीं करे। ऐसे सियासी इंतशारी टोले के लिए सिर्फ एक ही रास्ता है कि वो सिद्क के दिल से माफी मांगे कौम के सामने और ये वादा करे कि वो नफरत की सियासत को छोड़ के तामीरी सियासत में हिस्सा ले। फौज की जानिब से मुज़ाकरात की वाहिद शर्त माफी भी रखी गई कि जिसके जवाब में इमरान खान ने तो कह दिया कि माफी उन्हें मुझसे मांगनी चाहिए, लेकिन हमारी प्रोग्राम में सीनियर रहनुमा भी पेश रहे। असद कैसर ने कहा कि माफी तो हमने कभी बाप से भी नहीं मांगी। कि हम माफी अल्लाह माफ करे, अब अपने बाप से नहीं माफी मांगते तो किसी और से क्या माफी मांगे। बात हमने किसी से नहीं करनी है, ना हम बात करेंगे, ना किसी से बात करनी है। इमरान खान खुद भी ये तस्लीम कर चुके हैं कि वो बात करना चाहते हैं, मगर दूसरी जानिब से कोई मुस्बत जवाब नहीं आ रहा। सो नुक्ता अहम यह है कि अब की बार इमरान खान की जानिब से मुज़ाकरात की पेशकश में नया क्या है जो दोनों फरीकैन को मुज़ाकरात की मेज तक ला सकता है। आज हुकूमत की जानिब से तहरीक इंसाफ की मुज़ाकरात की पेशकश को एक फिल्म कहा गया है कि जिसका उन्वान मुझसे बात करो है।
ایک ٹریلر اس ملک میں چلایا گیا کہ میں چھوڑوں گا نہیں، میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، اور اس کے بعد اب نئی فلم آئی ہے مجھ سے پلیز بات کرو کے نام سے، اور آج آپ جو مطالبہ رکھ رہے ہیں تو اس سے ثابت یہ ہوا کہ جب ادارہ نیوٹرل ہوا تو اس کے بعد اب آپ اپنی حمایت مانگ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ میری حمایت کی جائے۔ آپ کی سمجھ نہیں آتی ہے کہ کبھی گریبان پکڑ لیتے ہیں، کبھی پیر پکڑ لیتے ہیں، یہ یکدم سفر کیسے طے ہوتا ہے؟ جب یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ فوج کے ادارے کو اپنے سیاسی مفادات کے لیے سیاست میں ملوث کیا جائے۔ عمران خان کی گفتگو کا دوسرا حصہ الزامات کی تردید سے متعلق ہے۔ خان کا کہنا ہے کہ ان کی جماعت نے فوج پر کبھی الزامات نہیں لگائے، بلکہ ہم نے صرف تنقید کی ہے۔ گھر میں کوئی بگڑا ہوا بچہ ہو تو اس پر تنقید تو کی جاتی ہے۔ تعجب ہے، سابق وزیر اعظم عمران خان اپنی حکومت گرانے، الیکشن میں دھاندلی، جان سے مارنے تک کے بڑے بڑے الزامات اسٹیبلشمنٹ پر لگا چکے ہیں۔ الزامات کی یہ شروعات جنرل باجوہ سے ہوئی۔ انہیں غدار، میر جعفر، میر صادق اور امریکہ کا اعلی کار کے القابات سے نوازا گیا۔ قاتلانہ حملے کے بعد عمران خان نے وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ اور ایک سینئر انٹیلیجنس اہلکار کو ان کے قتل کی کوشش کا ذمہ دار ٹھہرایا اور ان سے استعفے کا بھی مطالبہ کیا۔ عمران خان نے 18 مارچ کو اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس میں ہونے والے تصادم سے متعلق بیان دیا تھا کہ ان کو مارنے کے لیے قاتل جوڈیشل کمپلیکس کے باہر تعینات تھے اور انہیں قتل کرنے کا منصوبہ بنایا گیا تھا۔ ISI کے لوگوں کی وہاں موجودگی کا مقصد کیا تھا اور ان کا جوڈیشل کمپلیکس میں کام ہی کیا تھا؟ اگر شہباز شریف ان سوالات کے سچ پر مبنی جوابات دے سکیں تو ان سب سے ایک ہی طاقتور شخص اور اس کے ساتھیوں کا سراغ ملے گا جو سب قانون سے بالاتر ہے۔ پھر 17 اپریل 2024 کو عمران خان نے مزید کہا کہ جنگل کے بادشاہ کا قانون بھاول نگر واقعے سے ثابت ہوگا۔ جب تک زندہ ہوں عاصم منیر کا پیچھا نہیں چھوڑوں گا۔ آج کی گفتگو میں سابق وزیر اعظم کا یہ کہنا تھا کہ حکومت سے ہم کیا مذاکرات کریں؟ پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں فارم 47 والے ہیں۔ حکومت کا ایک ہی مقصد ہے کہ PTI اور فوج کی لڑائی لڑوا کر ہماری جماعت ختم کروا دی جائے۔ یہ دونوں جماعتیں سمندر میں ڈوب رہی ہیں اور جوتے کے سہارے لٹک رہی ہیں کہ جس پر 9 مئی کا ٹیگ لگا ہے۔ عمران خان نے مریم نواز کو فیشسٹ قرار دیتے ہوئے کہا کہ وہ باپ کے چوری کے پیسوں پر پل رہی ہے جیسی شہزادی ہو۔ مریم نواز IG پنجاب کو اسی لیے رکھ چکی ہے کیونکہ اس نے PTI پر ظلم کیا ہے۔ اسی طرح اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق کے حوالے سے بھی خان کا یہ کہنا تھا کہ میں نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق کے خلاف ریفرنس دائر کر رکھا ہے۔ جسٹس عامر فاروق مجھے تریان کیس میں پھنسانا چاہتا تھا۔ میرے اور اہلیہ کے سارے کیسز عامر فاروق ہی کیوں سنتا ہے؟ مجھے جوڈیشل کمپلیکس سے اغوا کیا گیا تو جسٹس عامر فاروق نے اسے درست قرار دیا۔ جسٹس عامر فاروق سے گزارش ہے کہ انصاف کے اصولوں کے تحت میرے مقدمات سے الگ ہو جائیں۔ ہائی کورٹ میں اور بھی ججز موجود ہیں، کسی اور کو کیسز دے دیے جائیں۔ مذاکرات کے بنتے بگڑتے اس ماحول میں بشرا بی بی کو GHQ حملے سمیت 11 مقدمات میں ملزمہ نامزد کر دیا گیا ہے۔ ناظرین، اسلام آباد ہائی کورٹ میں بشرا بی بی کے خلاف درج کیسوں کی تفصیلات فراہمی کیس میں اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ بشرا بی بی کو آرمی میوزیم، GHQ گیٹ 4 حملہ کیس، صدر کینٹ میں حساس عسکری عمارت جلانے، مری روڈ پر حساس ادارے کے دفتر پر حملے، مختلف علاقوں میں جلاؤ گھیراؤ توڑ پھوڑ، تھانہ یا آرے بازار، سول لائنز، نیو ٹاؤن، سٹی وارث خان اور ٹیکسلا تھانہ کیسوں میں نامزد کر دیا گیا ہے۔ کسی بھی وقت ان مقدمات میں بشرا بی بی کی گرفتاری ڈالی جا سکتی ہے اور تمام تھانوں کے تفتیشی افسران جلد انہیں شامل تفتیش کرنے کے لیے بھی جسمانی ریمانڈ کے لیے عدالت سے رجوع کرنے جا رہے ہیں۔ ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد بات کریں گے معروف صحافی اور تجزیہ نگار سہیل وڑائچ اور حبیب اکرم سے۔ اسٹے ود اس۔ اسی حوالے سے بات کریں گے، ہمارے ساتھ معروف صحافی اور تجزیہ نگار سہیل وڑائچ اور حبیب اکرم موجود ہیں۔ آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ۔ وڑائچ صاحب، آپ سے آغاز کروں گی، فرمائی دیجیے گا کہ عمران خان نے کمرہ عدالت میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو میں ایک بار پھر فوج سے مذاکرات کا علن اعلان پیشکش کی ہے، لیکن اہم بات یہ ہے کہ اب وہ یہ تقاضا کر رہے ہیں کہ فوج اپنی طرف سے نمائندہ مقرر کرے۔ کون سی ایسی بات سے آپ کو لگ رہا ہے کہ فوج اپنا نمائندہ مقرر کرے گی؟ دیکھیں، پہلی تو بات یہ ہے کہ پوری پاکستان کی تاریخ میں فوج کے مذاکرات تو سیاستدانوں سے ہوتے رہے ہیں، لیکن کبھی نہ وہ مذاکرات سامنے آئے، نہ کبھی کسی نے کوئی نمائندہ مقرر کیا، اور نہ کبھی ان مذاکرات کی کبھی کوریج ہوئی۔ یہ اگر مذاکرات ہوتے بھی رہے ہیں تو رات کے اندھیرے میں یا کسی ایسی جگہ جہاں پہ پریس کی پہنچ سے دور ہوں اور پس پردہ ہوتے ہیں، کیونکہ فوج کا تو کردار سیاسی آئین میں اس کی اجازت ہی نہیں ہے۔ اور آپ کو پتا ہے کہ برگیڈیئر امتیاز، جنرل اسد درانی اور جنرل جاوید ناصر، ان کو فوج سے اس لیے فارغ کر دیا گیا تھا
کہ ان کا سیاست میں کردار تھا، اور وہ جب آرمی کے اندر اس کے اوپر ڈسکشن ہوئی تو ان کو سب کو ملازمتوں سے رخصت ہونا پڑا کہ بھئی یہ میٹنگز کرتے ہیں. یا جنرل جاوید ناصر پہ تھا کہ نواز شریف کے ایک جلوس کے اوپر انہوں نے ہیلی کاپٹر سے پرواز کی تھی. تو یہ اس کا مطلب تو یہ ہے کہ آرمی تو یہ کر ہی نہیں سکتی، اور اگر کبھی وہ کرتی ہے غیر قانونی طور پر، یا یوں سمجھیے کہ جو بھی ان کے مفادات، قومی مفاد کہہ لیں، اگر ہوتا بھی ہے تو وہ پس پردہ ہوتا ہے، جیسے کیونکہ لندن میں ویسے ملاقات تو وہ ہوئی آئین اور قانون کی گرفت میں آ سکتے ہیں اگر وہ ایسا کریں. تو اس لیے یہ تو ناممکن ہے قانونی طور پر، آئینی طور پر، نہ سیاسی طور پر. تو اس لیے تو یہ ڈیمانڈ ہی غلط ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ڈیفینیٹلی پس پردہ فوج کا کردار رہا ہے اور بڑا زوردار رہا ہے. حکومتیں تبدیل کی ہیں، حکومتیں لائے ہیں، کوئی اس میں شک نہیں ہے. لیکن ایک بھرم ہے، اور آئین اور جو قانونی بندوبست ہوتا ہے اس میں اس بھرم کو رکھا جاتا ہے، اس بھرم کا پردہ چاک نہیں کیا جاتا. پینٹاگون جو ہے امریکہ میں اب بھی شاید سب سے طاقتور ادارہ ہوگا، لیکن وہ بھی تمام تر جنرل ہی اس کو چلاتے ہیں پینٹاگون کو. لیکن ایک بھرم ہے کہ جنہیں پہلے صدر سے منظوری لینی ہے پھر کوئی فیصلہ کرنا ہے. چنانچہ وہ صدر کو اگر وہ ایک پرپوزل ریجیکٹ کر دے تو وہ دوسری بھیج دیتے ہیں. تو اسی طرح پاکستان کے اندر بھی اگرچہ ہمیں پتا ہے کہ بہت کچھ مقتدرہ کرتی ہے، لیکن اس بھرم کو برقرار رکھنا چاہیے. اور پہلی جو شرط ہے وہ سیاستدانوں سے مذاکرات ہونے چاہیے. پاکستان میں جتنی بڑی سیاسی پازیٹو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں وہ ساری سیاستدانوں کے درمیان مذاکرات سے ہوئی ہیں، چاہے وہ 1973 کا آئین ہے، چاہے وہ 18ویں ترمیم ہے، چاہے وہ چارٹر آف ڈیموکریسی ہے، چاہے آئین کے اندر جو کیئر ٹیکرز کی تبدیلیاں ہیں، دوسری تبدیلیاں ہیں. تو اور الٹیمیٹلی کیا ہے کہ اگرچہ فوج کو بعض اوقات ان چیزوں پہ تحفظات ہوتے ہیں، این ایف سی پہ انہیں تحفظات تھے، انہیں 18ویں ترمیم پہ بھی تحفظات تھے، لیکن بالآخر فوج کو وہ ماننا پڑتا ہے کہ جو ایک کنسنسس پولیٹیکل ڈیولپ ہو جاتا ہے اس کو ماننا پڑتا ہے. چارٹر آف ڈیموکریسی ہوا، ظاہر ہے فوج کے تحفظات تھے، ہمیں سب کو پتا ہے کہ ان کے تحفظات تھے، لیکن 10 سال ڈیموکریسی چلی اس سسٹم کے تحت. تو اور پھر الٹیمیٹلی جب عمران خان کی رائز ہوئی تو تب جا کر وہ سسٹم جو ہے جو چارٹر آف ڈیموکریسی نے ڈیولپ کیا تھا وہ ٹوٹ گیا. تو اس لیے یہ بڑی عاجزانہ درخواست ہے، ایک آئین اور جمہوریت کے بندوبست میں رہتے ہوئے ہمیں بالکل ضرور اسٹیبلشمنٹ سے بھی مذاکرات کریں، کوئی حرج نہیں، وہ بھی اپنے ہیں ہمارے، اور ان سے مذاکرات کریں، لیکن اس کو بیچ چوراہے میں یہ جو مذاکرات ہیں اس سے تو آئین کا مذاق ہے، اس سے تو جمہوریت کا مذاق ہے. آپ پہلے بھی ملتے تھے بطور وزیر اعظم، آپ اس سے پہلے بھی ملتے رہے ہیں، لیکن اس کا اس طرح بیچ چوراہے میں ڈیمانڈز نہ کریں، اور سیاستدانوں سے چاہے ہلکا پھلکا ہی آپ کنسنسس کریں، وہ کنسنسس الٹیمیٹلی سب کو ماننا پڑتا ہے. اب بھی آپ اسمبلی میں بیٹھے ہیں نا اور حلف اٹھائے ہیں تو آپ نے اس گورنمنٹ کو تو مان لیا، آپ نے روز اسمبلی کی جو پروسیڈنگ ہے اس میں حصہ لیتے ہیں، اس میں پرائم منسٹر بھی بیٹھا ہوتا ہے، اسی فارم 47 والا اسپیکر بھی بیٹھا ہوتا ہے، اور آپ روز ان کے ساتھ میٹنگز بھی کرتے ہیں. تو ایک طرح سے جب آپ سسٹم کا حصہ بنے ہوئے ہیں، اور اچھی بات ہے کہ آپ نے سسٹم سے بغاوت نہیں کی، تو پھر باقی بھی چیزیں مان لیں، ان کے ساتھ بیٹھ بھی جائیں، ان کے ساتھ ایک چیزیں جو ہیں بنیادی وہ بھی طے کر لیں، تو کیا حرج ہے. مگر سہیل وڑائچ صاحب، کیا جس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک بھرم رہنے دیں اور یہ کام نہ کریں کہ کھلے بندوں فوج سے مذاکرات کی بات کریں، تو شاید اس ٹرانسپیرنسی کے پیچھے کیا یہ وجہ نہیں کہ عمران خان کسی ڈیل کی تہمت نہیں چاہتے، اسی لیے کھلے بندوں یہ پیشکش کر رہے ہیں؟ دیکھیں، گزارش یہ ہے کہ یہ تو ہمیں پتہ ہی ہے نا کہ بھئی پاکستان میں قبولیت اور مقبولیت جو ہیں وہ مل کے چلتے ہیں، لیکن اور ظاہر ہے یہ بھی ہمیں پتہ ہے کہ اگر اسٹیبلشمنٹ ناراض ہو جائے تو اس گورنمنٹ کا رہنا مشکل ہو جاتا ہے. اور جب بھی کوئی گورنمنٹ آ رہی ہوتی ہے یہ بھی ہمیں پتہ ہے سب کو کہ پس پردہ مذاکرات ہوتے ہیں. بے نظیر پر بھی شرائط لگائی گئی، نواز شریف پر بھی شرائط لگائی گئی، ہو سکتا ہے جب عمران خان آئے ہوں تو ان سے بھی پہلے مذاکرات ہوئے ہوں. اب شہباز شریف
صاحب آئے ہیں تو ہو سکتا ہے ان سے بھی پہلے مذاکرات ہوئے، لیکن یہ اگر آپ بیچ چوراہے میں کریں گے تو کیا اس سے جو آئین ہے، جو آپ نے ایک کنسنسس ڈاکومنٹ ہے اور جس پر فوج نے حلف لیا ہوا ہے اور جس پر سیاستدان بھی حلف لیتے ہیں، کیا یہ اس کی کھلی خلاف ورزی نہیں ہوگی؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ خان صاحب شاید دوسرے سیاستدانوں کو اپنے برابر کا نہیں سمجھتے، اسی لیے بطور وزیر اعظم بھی آپ کو یاد ہے جب اپوزیشن سے میٹنگ کرنی ہوتی تھی تو وہ اٹھ کے چلے جاتے تھے۔ تو یہ اپنے مخالف کو ہضم کرنا، اس کو اکاموڈیٹ کرنا، کوئی وہ کافر تو نہیں ہے۔ آپ انڈیا کے پرائم منسٹر کے ساتھ تو جا کے ہاتھ ملا دیتے ہیں، اور پاکستان کی جو مخالف سیاسی جماعتیں ہیں ان کو آپ دیکھنا تک ان کے ساتھ بیٹھنا بھی گوارا نہیں کرتے، تو یہ تو مناسب نہیں ہے۔ اس کو کس طرح سے ہم ایک جمہوری آئینی رویہ کہہ سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے وہ آپ کو پسند نہیں ہو سکتا ہے، ان کی اس وقت جو الیکشن ہے وہ بھی مشکوک ہو، لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ آپ کو بعض اوقات طالبان سے بھی مذاکرات کرنے پڑ جاتے ہیں۔ آپ قائد اعظم محمد علی جناح نے اور گاندھی جی بالکل انڈیا جو برٹش تھے ان کو قابض سمجھتے تھے، لیکن ان سے مذاکرات ہوئے، انہی مذاکرات کے نتیجے میں ہندوستان آزاد ہوا، انہی مذاکرات کے نتیجے میں پاکستان آزاد ہوا۔ آپ ہمیشہ جس کو آپ نہیں بھی مان رہے ہوتے اس سے بھی مذاکرات کرتے ہیں، کیونکہ جو تہذیب ہے، جو شعور ہے صدیوں کا، اس نے یہ سکھایا۔ اور سر دونوں فریقین بات کر لیں تو تیسری قوتی کے اوپر زیادہ مضبوطی سے اپنے آپ کو باور بھی کروا سکتے ہیں، مگر حبیب اکرم ایوان کی سب سے بڑی جماعت ایک طویل سیاسی کش کاٹنے کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں مذاکرات ایک بار پھر چاہتی ہے اور علن اعلان چاہتی ہے اور بیچ چوراہے چاہتی ہے، مگر یہ کیا آپ کو لگتا ہے قانونی، آئینی اور سیاسی طور پر نامناسب ہے، ناممکن ہے کہ ایک آئینی اور جمہوری بندوبست میں رہتے ہوئے یہ کام کرنا چاہیے، نہ کہ اس طرح علن اعلان کیا جائے جس طرح خان صاحب کہہ رہے ہیں بندہ مقرر کریں، بات کریں مجھ سے، بھرم اور سیاست اور آئین کے خلاف ورزی ہے؟ مہر اس میں ایک بات ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ماضی میں بھی اس طرح کے مذاکرات ہوتے رہے ہیں، اور ظاہر ہے وہ تھوڑے سے پس پردہ رہے ہیں، لیکن ایسا نہیں تھا کہ کسی کو اس کے بارے میں پتہ ہی نہ چلے۔ مثال کے طور پہ محترمہ بے نظیر بھٹو اور جنرل پرویز مشرف کے درمیان باقاعدہ مذاکرات ہوئے، جس کا آخری جو اس کا آخری نتیجہ تھا وہ NRO کی صورت میں نکلا تھا، اور وہ NRO بعد میں عدالت میں جا کے اڑ گیا تھا، وہ باقاعدہ قانون بنا دیا گیا تھا۔ تو یہ مذاکرات تو کوئی نئی بات نہیں ہے فوج کے درمیان اور پولیٹیکل پارٹیز کے درمیان۔ یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کون ایسا فریق کون ہے اس معاملے پہ۔ اگر آپ دیکھیں تو یہ صورتحال جو ہے یہ وہ تقریباً بن چکی ہے جو PMLQ کو جو نسبت جنرل پرویز مشرف سے تھی، تقریباً اسی طرح کی نسبت موجودہ جو حکومتی اتحاد ہے اس کو بھی موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے۔ تو جب ایسی صورت ہو کہ کوئی کسی پارٹی کے اندر یا پارٹی کے کسی مجموعے کے اندر اس کی سیاسی قوت ہی اتنی نہ ہو کہ وہ اپنا کوئی فیصلہ منوا سکے، اپنی کوئی بات منوا سکے، تو اس سے بات کرنا تو ظاہر ہے ایک کوئی مناسب نہیں ہوتا، کیونکہ وہ بے نتیجہ گفتگو ختم ہو جاتی ہے۔ سر اگر قطع کلامی معاف حبیب، کیونکہ آپ مماثلت اور کوریلیشنز ڈرا کر رہے ہیں، بی بی نے تو نہ کبھی دھمکیاں دی تھی مشرف کو، نہ جنگل کا بادشاہ کہا تھا، نہ یہ دھمکی دی تھی کہ زندہ سانس لیتے ہوئے پیچھا کروں گی، آخری مرحلے تک کروں گی، نہ ڈرٹی ہیری کہا تھا، نہ میر جعفر میر صادق کہا تھا، سو اس کا ایک بیک گراؤنڈ بھی ہے۔ لیکن میز کی دوسری جانب بیٹھنے والے فریق کا انتخاب جو ہے وہ PTI تو کر چکی ہے، مگر وہ خود راضی نہیں ہوتے دکھ رہے۔ ابھی اقدام جمہوریت کی نفی ضرور ہو سکتا ہے، مگر سیاست کا سب سے بڑا سچ بھی یہی ہے جو آپ فرما رہے ہیں کہ بات ہوتی رہی ہے اور ہوتی ہی تگڑے فریق سے ہی ہے، مگر سر مذاکرات پر راضی کیسے کریں گے انہیں؟ دیکھیے، جب بھی آپ مذاکرات کی کوشش کرتے ہیں تو اس کے راستے میں بہت ساری الجھنیں آتی ہیں۔ میں آپ کو اس کی مثال دیتا ہوں کہ جب اب 2023 کی ابتدا میں مذاکرات کی کچھ کوششیں ہوئی تھی، مثال کے طور پہ ایک کوشش میں سہیل وڑائچ صاحب خود بھی شامل تھے جو صحافیوں کی طرف سے ہوئی تھی، اور سہیل وڑائچ صاحب عمران خان صاحب کی طرف بھی گئے اور مختلف لوگوں سے بھی ڈیفینیٹلی رابطہ ہوا ہوگا۔ تو اس کے اگلے دن ہی کیا ہوا، باہر نکل کے پریس سے بات ہو رہی ہے کہ ہاں جی عمران خان صاحب پاکستان تحریک انصاف بات کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم صحافی اپنا میسج دے کے آئے ہیں،
सिविल सोसाइटी अपना मैसेज दे रही है कि इस तनाव को कम किया जाए। आप देख लीजिए कि उसके अगले दिन या शायद उससे अगले दिन 2 दिन बाद इमरान खान के घर पर बाकायदा तौर पर पुलिस पहुंच गई और वहां पर मजीद एक ड्रामा हो गया और इस तरह की दूसरी हरकतें हुई। उससे पहले भी कई दफा ऐसा हुआ कि जब भी पीटीआई की तरफ से मुज़ाकरात की बात हुई तो पंजाब पुलिस का हमला जो था वो ज़मान पार्क पे हो जाता था। तो इस तरह की चीजें यानी रुकावटें तो आती रहेंगी, लेकिन अब इन रुकावटों को दूर करना है तो सबसे पहले तो एक फरीक कम से कम खुल के ये तो कहे कि मैंने मुज़ाकरात करने हैं। उसके बाद फिर जाहिर है मुज़ाकरात करने हैं, जब एक फरीक खुल के कह रहा है तो मुज़ाकरात के लिए मुनासिब माहौल भी बनाना उसकी जिम्मेदारी हो जाएगी। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर सबसे ज्यादा जो तकलीफ होती है, सब लोगों को ही होती है, वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुन सोशल मीडिया पे बैठे हुए हैं या सोशल मीडिया पे जब वो बात करते हैं तो वो हमारे इदारों पर बेरहमाना तनकीद करते हैं और वो तनकीद जो है बाज़ औक़ात नफरत की हदों को छूती हुई मालूम होती है। तो अब इसका मतलब यह है कि जब इमरान खान साहब ने कहा है कि मैं मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हूं, तो अब इसके लिए फिजा साजगार करना या कम से कम उस हल्के को ठंडा करना जो उनके जेरे असर है, तो ये भी इमरान खान साहब। अब ये आपने बड़ा अहम नुक्ता उठाया है, लेकिन सर मसला ये है सुहेल वड़ाइद साहब, जो अब एक माहौल साजगार बनाना, लेकिन फौज से मुज़ाकरात की ख्वाहिश भी है, लेकिन फौज को घर में बिगड़े हुए बच्चे से तशबीह भी दी जा रही है। साथ ही हुकूमत से हम क्या बात करें, ये भी एक दुखड़ा है अपनी जगह मौजूद कि ये तो इनके हाथ तो कुछ है नहीं। मगर सर ये स्ट्रैटेजी काम होती दिखाई दे रही है आपके, इससे क्या नरमी आएगी एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से? मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई कामयाबी होगी, और अगरचे हमारी दुआ है कि भाई मुल्क के हालात में सारी सियासी पार्टियां पार्टिसिपेट करें, तहरीक इंसाफ के साथ अगर कोई ज्यादती है तो उसका मुदावा हो, और लेकिन ये इस तरह से किसी की तहकीर करना, किसी के आप हर रोज यही समझें कि मैं ही सबसे बड़ा हूं, तो इस तरह तो मेरा ख्याल है मामलात नहीं चलते हैं। आपको बाज़ औक़ात जो आपसे छोटा भी है उसको भी इज्जत देनी पड़ती है, और अगर इज्जत दें तो शायद वो भी मान जाता है। तो ये रवैया ठीक नहीं है। इस रवैये से ही यहाँ तक पहुंचे हैं, इसी रवैये की वजह से 9 मई हुआ है, इसी रवैये की वजह से मामलात जो है वो बिगड़े हैं, वगरना वो सबसे पॉपुलर है दुनिया में। जो मकबूल होता है वही लीडर होता है। तो अगर ये चीजें ना हुई होती तो शायद वो आज भी प्राइम मिनिस्टर होते और हम प्राइम मिनिस्टर पे तनकीद कर रहे होते और वजूहात पर। मगर हबीब, ये मसला ये है कि वो कहते हैं कि मैंने कभी इल्जाम नहीं लगाया, सिर्फ तनकीद की है। गो के सर इसके बहर कैफ तो हम देखते हैं कि हमें कुछ और बताती है रियलिटी, ग्राउंड रियलिटी। इमरान खान अपनी हुकूमत गिराने, इलेक्शन में धांधली होने, जान से मारने तक के बड़े बड़े इल्जाम एस्टैब्लिशमेंट पर आयद कर चुके हैं। गद्दार, मीर जाफर, मीर सादिक, अमरीका का आलाकार, आई मीन द लिस्ट गोज ऑन एंड ऑन। कातलाना हमले के बाद भी उन्होंने सीनियर इंटेलिजेंस एहलकार को इसका जिम्मेदार ठहराया था। और अगर आपको याद पड़े कि इस्लामाबाद जुडिशल कॉम्प्लेक्स में भी होने वाले तसादुम से मुतल्लिक उन्होंने बाकायदा तौर पे एजेंसियों के नाम लिए थे और कहा था कि मुझे कत्ल करने के लिए इधर मौजूद थे। इनका काम क्या था इधर? इसके पीछे एक ही सबसे ताकतवर शख्सियत मौजूद है, और फिर जंगल का बादशाह और उसका कानून, उसका बार बार तस्करा किया, और फिर कहा जब तक जिंदा हूं आसिम मुनीर का पीछा नहीं छोड़ूंगा। ये इल्जामात नहीं है, ये तनकीद है सर। महर, जितने भी इल्जामात हों या जो कुछ भी हो, दरअसल वो एक खास तनाजुर में होता है सियासत में, और हमने देखा है कि उसका तनाजुर दरअसल अप्रैल 2022 से शुरू हुआ था। अप्रैल 2022 से शुरू होने वाले जो वाकयात के सिलसिले ने ऐसे रुख लिए, बाज ऐसे मोड़ मुड़े कि जिसमें तलखियां दोनों तरफ बढ़ती चली गई, और बढ़ते एक दूसरे के बारे में यहां तक भी कहा गया कि आज भी लोग कहने वाले वली खान की बात को रेफर करते हैं कि जो उन्होंने ज़ियाउल हक साहब को मशवरा दिया था कि कब्र एक है और बंदे दो हैं। तो लड़ाई को बढ़ाते चले जाना है या लड़ाई को कम करना है। अब अगर ये पिछली सारी बातों को याद किया जाए तो पिछला दोनों फरीकों के पास, हर एक के पास कोई ना कोई जवाब होगा। कोई ये कहेगा कि पहले इन्होंने ये किया था तो मैंने ये कहा था, और फिर कोई ये कहेगा कि इन्होंने ये कहा था तो हमने ये कहा था, ऐसा किया था तो फिर हमने कहलवाया था। फिर ये
ہر ایک کے پاس اپنی اپنی اس حرکت کا جو ناپسندیدہ جو صورتحال تھی جس میں دونوں نے ایکٹ اور ری ایکٹ کیا، اس میں ہر اپنا جواز ہوگا. لیکن سوال یہ ہے کہ ہمیں کیا وہیں کھڑے رہنا ہے یا آگے چلنا ہے؟ اگر تو ہم پیچھے ہی کھڑے رہیں گے اور ایک ایک بات کا جواب لینا شروع کر دیں گے کہ جناب آپ نے یہ کیا تھا تو اب آپ اس کی معافی مانگے، پھر دوسرا کہے گا تو حل کیا ہے حبیب اکرم صاحب؟ مختصراً فرمائیے گا حل کیا ہے؟ حل یہی ہے کہ ہم ایک نیا صفحہ پلٹیں، اور وہ صفحہ پلٹنے کا موقع ہمارے پاس آ رہا ہے کہ کم از کم ایک فریق نے کھل کے پبلکلی کہہ دیا ہے، نام لے کے کہہ دیا ہے کہ میں مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہوں. یہ ایک ونڈو ہے. دیکھیے اس کو اگر آپ فتح و شکست میں دیکھیں گے تو یہ بہت ہی خراب بات ہوگی. میرا خیال ہے کہ یہ ہم پاکستان کی سیاست کے روشنی میں درست تجزیہ نہیں کریں گے. اگر اس کو کسی مذاکرات کی صورت میں فتح اور شکست کا سوال نہیں ہے، مذاکرات کی صورت میں حالات کو نارمل کرنا ہے، یہ ہے اس کا اصل مقصد. اور سہیل وڑائچ صاحب آپ کے نزدیک اس کا حل کیا ہے؟ دیکھیں، ایک تو ہے میرا پرسنل ویو کہ کیا ہونا چاہیے. تو میں تو گزشتہ 1.5 سال سے یہ کہہ رہا ہوں کہ مصالحت ہی واحد راستہ ہوتا ہے. لڑائیوں سے کبھی راستہ نہیں نکلتا، نہ اس سے کبھی کوئی ملکوں کی فلاح ہوئی ہے. یا انارکی پھیل جاتی ہے یا خون جو ہے وہ بہتا ہے. تو یہ دونوں چیزیں ٹھیک نہیں ہیں. ہم نے دیکھا پاکستان جب بھی مثبت سمت میں چلا ہے، مصالحت ہوئی ہے، مفاہمت ہوئی ہے. ولی خان اور بھٹو اکٹھے بیٹھے، مولانا فضل الرحمان اور جماعت اسلامی، مولانا مفتی محمود اور جماعت اسلامی جو ایک دوسرے کے دشمن تھے وہ اکٹھے بیٹھے اور 1973 کا آئین وجود میں آیا. ٹھیک ہے، تو اب خان صاحب تو یہ ماننے کو تیار نہیں ہے. اب دوسری طرف ہے کہ جس طرف حالات جا رہے ہیں مجھے یہ ڈر لگ رہا ہے کہ کوئی بڑا تصادم ہونے والا ہے. اور میں تو ابھی چند دن پہلے میں نے لکھا تھا کہ ایک اور سکوت ڈھاکہ. میں نے تو یہ بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ جب قوم کے مختلف طبقے یا مختلف ادارے باہم ان کی لڑائی ہوتی ہے تو اس میں ریاست کا بھی نقصان ہوتا ہے، ان اداروں کا بھی نقصان ہوتا ہے، اور سب سے زیادہ عوام کا نقصان ہوتا ہے. تو شاید یہ فریقوں کو تو کچھ نہ ہو، لیکن ہم جو لوگ ہیں وہ اس چاند ماری میں مارے جائیں گے. ملک کی معیشت کا اور نقصان ہوگا، ملک کی جمہوریت کا اور نقصان ہوگا، ملک کے آئین کا اور نقصان ہوگا. تو بنیادی بات یہ ہے کہ کسی ایک کو ذمہ دار ٹھہرانا بھی ٹھیک نہیں ہے. لیکن ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ جب لڑائی ہو تو ایک بندے کو لچک دکھانی پڑتی ہے. لچک کوئی دکھانے کو تیار نہیں ہے. وہ سارے اپنی اپنی جگہ اڑے ہوئے ہیں، اور جب سب اڑ جائیں پھر تو لڑائی ہوتی ہے. تو لڑائی کی طرف جا رہے ہیں ہم بس جلدی. 100 باتوں کی ایک بات حبیب اکرم صاحب آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ کیا پیپلز پارٹی نون لیگ جس سے بات نہیں کرنا چاہ رہا خان سر، ان کی اپنی کوئی وقت ہے آج کے اس سسٹم میں؟ جی نہیں، میں نہیں سمجھتا کہ یہ فریق ہے، بلکہ میں تو ایک قدم آگے بڑھ کے کہوں گا نہ یہ فریق ہیں، نہ یہ حریف ہیں، نہ یہ حلیف ہیں. ان کا اس سسٹم سے کوئی تعلق نہیں ہے. ان کی حیثیت وہی ہے جو 2004 میں پی ایم ایل کیو کی ہو گئی تھی. سہیل وڑائچ صاحب، ان سنگین صورتحال کا ادراک میں جس طرح پوچھی تھی کیسے نہیں ہے حکومت کو، کیا آپ میاں نواز شریف کی خاموشی سے بھی مایوس ہوئے ہیں بطور صحافی؟ میں تو جتنے سیاست کے اس وقت بڑے کردار ہیں جو کوئی رول ادا کر سکتے ہیں، میں تو ان سب سے مایوس ہوں. اگرچہ میری ہمیشہ جمہوریت اور آئین سے امید رہی ہے، لیکن جب لوگ ضد پر آ جائیں، جب لوگ صرف اپنے آپ کو صحیح سمجھیں تو پھر اسی طرح کا بحران آ جاتا ہے جو یہاں آ گیا ہے، اور یہ بحران بڑھے گا اور تصادم کی طرف جائے گا. بہت بہت شکریہ. سینئر صحافی سہیل وڑائچ، حبیب اکرم ہمارے ساتھ موجود ہے. آپ نے گفتگو سنی. سنگین بحران اور کھائی کی طرف معاملات کو جاتے دیکھ رہے ہیں. ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے تمام تر حکمران طبقے کو. ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے بعد حاضر ہیں. حکومت نے آج مخصوص نشستیں تحریک انصاف کو دینے کے سپریم کورٹ کے فیصلے اور اس فیصلے پر عمل درآمد کے راستے میں رکاوٹ کھڑی کر دی ہے. قومی اسمبلی اجلاس میں حکومت نے پارٹی وابستگی کا اقرار نامہ تبدیل نہ کرنے اور مخصوص نشستوں کی فہرست جمع نہ کرانے پر مخصوص نشستیں نہ دینے کا بل ایوان میں پیش کر دیا ہے. ہنگامی طور پر لانچ کیے گئے اس بل کا واحد مقصد عدالتی فیصلے اور تحریک انصاف کے راستے میں رکاوٹ ڈالنا ہے.
इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल में 2 अहम तरीन तरमीम मुतारिफ करवाई गई हैं। पहली तरमीम इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 66, जबकि दूसरी तरमीम इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 104 में मुतारिफ करवाई गई है। पहली तरमीम में यह कहा गया है कि किसी सियासी जमात से वाबस्तगी का इकरारनामा तब्दील नहीं किया जा सकता, जबकि दूसरी तरमीम के मुताबिक जिस पार्टी ने मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त इलेक्शन कमीशन को जमा ना कराई हो उसे मखसूस नशिस्तें नहीं दी जा सकती। तरमीमी एक्ट 2024 के मुताबिक ये दोनों तरमीम मंजूरी के बाद फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होंगे। बिलाल अजहर कियानी की वसासत से पेश किए गए इस बिल को स्पीकर ने कायमा कमेटी को भिजवा दिया है, मगर अपोजिशन की जानिब से बिल की मुखालिफत में एहतजाज किया गया और नो के नारे लगाए गए। ये बिल अब कायमा कमेटी से मंजूरी के बाद ऐवान बाला और ऐवान ज़ीरी से पास होगा तो कानून बन जाएगा। इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा बैरिस्टर अली जफर मौजूद हैं। बैरिस्टर साहब, अदालती फैसले को बेअसर करने की कोशिश हो या कानूनी तौर पर अपनी जगह ये सवाल मौजूद है कि क्या ये बिल माजी के अदालती फैसलों के ऊपर असरअंदाज होगा कि नहीं? ये अहम तरीन तरमीम है, आप लोगों को किस हद तक तशवीश है? देखिए, इनका बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया कि इनको ऑलमोस्ट जिस तरह एक चक्कर आ गया है और वो बिल्कुल कंफ्यूज हो गए हैं इस जजमेंट के बाद। पहले इन्होंने कोशिश किया कि पीटीआई को बैन कर दिया जाए, जिस पे हम सब ने देखा कि बिल्कुल मुमकिन नहीं है, और फिर उनको एहसास हुआ कि कितनी बेवकूफाना किस्म की ये बात है, तो उन्होंने उसको ड्रॉप कर दिया। उसके बाद अपील उनका जरूरी हक है, अपील नहीं रिव्यू है एक्चुअली, वो हक है उनका, लेकिन वो उनको पता है कि 99% उसके चांस हैं कि वो सक्सेसफुल नहीं होगा, कामयाब नहीं होगा, रिजेक्ट हो जाएगा। उसके बाद उन्होंने और केसेस बनाने की कोशिश किए। आपने देखा कि हमारे जो इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं रऊफ, उनको पकड़ लिया, शरीफ इंसान है लेकिन पकड़ लिया। आज उनका भी मैं जुडिशल करा के आए और कल इंशाल्लाह उनकी बेल हो जाएगी। तो इस किस्म के वो हरबे कर रहे हैं। अब उनका आखिरी जो हरबा है वो अमेंडमेंट करने की कोशिश कर रहेंगे, लेकिन वो अमेंडमेंट के जरिए अदालत का फैसला तब्दील नहीं कर सकते, तो वहां भी इनको नाकामी होगी। यकीनी तौर पे कोई ऐसी अमेंडमेंट नहीं आ सकती जो कि इस मामले को तब्दील करे। और अगर आईनी तरमीम करनी है और नशिस्तें लेनी है, रिजर्व सीटें, तो उसके लिए उनको 2/3 मेजॉरिटी चाहिए। सेनेट में भी, नेशनल असेंबली में भी वो इनके पास मौजूद नहीं, तो वो भी नहीं हो सकता। तो एक तरह वो अपने आप को एक्सेप्ट कर लें, जो हकीकत है एक्सेप्ट कर लें कि इंसाफ हुआ है, और वो कब्जा करना चाह रहे थे हमारी सीटों पे, वो नहीं हो सका, नाकाम हो गए, उसको ग्रेसफुली एक्सेप्ट कर लें। तो मेरा ख्याल है बेहतर होगा, बजाय इसके कि इतनी कंफ्यूजन फैलाएं और इतना अपने आप को और मलामत करें। बैरिस्टर साहब, अदालतों की तरफ से आपको रिलीफ दर रिलीफ मिल रहा है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी आपका सेक्रेटेरिएट फौरी तौर पर खोलने का फैसला दे दिया है, लेकिन दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि हुकूमत इन फैसलों को एक्सेप्ट नहीं कर पा रही। अब ये अहम तरीन तरमीम है। पहली तरमीम अपनी किसी सियासी इकरारनामा तब्दील ना किए जा सकने के हवाले से है, दूसरी ये कि पार्टी ने फहरिस्त ना दी तो इसको नशिस्तें नहीं दी जा सकती। इन तरमीम से होगा क्या, कितना असर पड़ेगा गिवन द सिचुएशन? देखिए, ये तरमीम कर सकते हैं, उनके पास मेजॉरिटी है, बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन उसकी एप्लीकेशन मुस्तकबिल के लिए होगी। रेट्रोस्पेक्टिव यानी माजी में जाके वो तब्दील इसलिए नहीं कर सकते कि अब जजमेंट आ गई है, और जब जजमेंट आ जाए तो फिर वो उसको तब्दील आप रेट्रोस्पेक्टिवली नहीं कर सकते, यानी पीछे जाके नहीं कर सकते। और दूसरी बात यह है कि अगर बुनियादी हकूक का मामला हो, जो कि इस वक्त लोगों की बुनियादी हकूक का मामला है, इलेक्शन उन्होंने कर लिया, इलेक्शन में इलेक्ट कर दिया, और लोगों ने इलेक्शन लड़ने के बाद अपनी कंसेंट भी दे दी कि हमने पीटीआई को ज्वाइन करना है, तो उसके बाद अगर कानून आएगा तो वो उस कंसेंट को तब्दील नहीं कर सकता, बिकॉज वो आइन की खिलाफ वर्जी होगी। तो आइन में तब्दीली हाँ जरूर कर सकते हैं, आइन फिर बालातर होता है। आइन में अगर कोई ऐसी तरमीम की जाए जो वो सजेस्ट कर रहे हैं, तो फिर तो उसके ऊपर ना अदालत उसको कुछ कर सकती है, ना कोई और कर सकता है, लेकिन उसके लिए जैसा मैंने कहा उनको 2/3 मेजॉरिटी चाहिए। ये चूंकि आम कानून बना रहे हैं, तो आम कानून आइन के खिलाफ वर्जी नहीं कर सकता, और आम कानून से ये जजमेंट जो है, फैसला है, उसको वो रेट्रोस्पेक्टिवली तब्दील नहीं कर सकते। जिस तरह मैंने कहा कि मुस्तकबिल में बिल्कुल वो कर सकते हैं, इसको वजाहत कर सकते हैं कि कल को अगर ऐसी मामला हुआ तो उसमें ये होगा, लेकिन जाके माजी में उठा के सारा कुछ तब्दील नहीं कर सकते। तो ये भी एक डेस्परेट अटेम्प्ट है, ये भी उसी किस्म की अटेम्प्ट है जिस तरह पहले उन्होंने सोचा
کہ ہم قبضہ کر لیں، پھر سوچا کہ ہم پی ٹی آئی کو بین ہی کر دیں. یہ اس قسم کی سکیمز ہیں اور کئی بار تو ہنسی آتی ہے کہ کہاں تک جانے کی کوشش کر رہے ہیں وہ. سر مگر بل عدالتی فیصلے پر اگر اثر نہیں ڈالے گا اور نہیں ہو سکتا تو ٹو بگن ود حکومت یہ کر کیوں رہی ہے سب کچھ؟ سینئر ترین قانونی وزٹز موجود ہیں، ان کو کیا یہ نہیں معلوم یہ ریٹروسپیکٹولی کام نہیں ہو سکتا سر؟ ایگزیکٹلی یہی بات ہے نا کہ اگر وہ سمجھیں اور سوچیں تو ان کو نظر آئے گا کہ یہ ایک ڈیسپریٹ اٹیمپٹ ہے. مجھے لگتا یہ ہے کہ پولیٹیشنز نے، سیاستدانوں نے کہا ہے لا منسٹری کو کہ آپ کچھ نہ کچھ ضرور کریں، اور لا منسٹری اپنی ٹینشن میں آ کے انہوں نے یہ کہا، سجیسٹ کر دیا کہ ہم یہ ٹرائی مار لیتے ہیں، شاید یہ کامیاب ہو جائے. تو یہ ایک طرح سے شاٹ ان دا ڈارک ہے، یعنی کہ آپ اتنے ڈیسپریٹ ہو جائیں کہ آپ کہتے ہیں کہ چھرا پھینک دو، کہیں نہ کہیں نشانے پہ بیٹھے گا. لیکن یہ آئین کی بات ہے، قانون کی بات ہے، ججز کی بات ہے، انصاف کی بات ہے. اس میں شاٹ ان دا ڈارک نہیں چلے گا. اس میں آپ کو وضاحت سے فیصلہ کرنا پڑتا ہے، اور صرف ایک ہی ان کے پاس راستہ ہے اور وہ ہے آئینی ترمیم. اس کے علاوہ اور کوئی عام قوانین کے ذریعے تبدیل نہیں کر سکتے. جس طرح آپ نے درست سوال اٹھایا کہ پھر کر کیوں رہے ہیں، میری نظر میں یہ اس لیے کر رہے ہیں کہ ڈیسپریٹ ہے. جب انسان ڈیسپریٹ ہو جائے، جب انسان کو کچھ اور چیز نظر نہ آئے تو پھر وہ کہتا ہے کچھ تو کر کے دیکھو. سر آپ اس سو کال ڈیسپریشن کو عدالت میں چیلنج کریں گے؟ دیکھیں، میلیفائڈ لیجسلیشن تو نہیں ہو سکتی کیونکہ پارلیمنٹ پاس کرتا ہے، لیکن اس کا عدالت یہ ضرور دیکھ سکتی ہے کہ کیا یہ جو قانون سازی کی گئی ہے یہ کیا آئین کی خلاف تو نہیں ہے، اور آئین کی اگر خلاف ہوگی تو پھر اس کو وہ کالعدم قرار دے سکتی ہے. اس لیے ضرور اگر وہ ایسی کوشش کریں گے تو سب سے پہلے تو وہ کوشش جو ہے وہ کامیاب نہیں ہونی چاہیے، پارلیمنٹ کو ہی سمجھ جانا چاہیے. لیکن اگر پارلیمنٹ میں پاس ہو جاتی ہے، چونکہ ان کی میجورٹی ہے اور ہم نے دیکھا ہے کہ بلڈوز ہو جاتے ہیں قوانین، تو پھر عدالت میں چیلنج ضرور ہوگی. اور جس طرح میں نے کہا کہ عدالت اس میں کوئی گنجائش نہیں چھوڑتی، مجھے نظر بھی نہیں آتی کوئی گنجائش. وہ عدالت اس کو کہہ دے گی کہ یہ فیصلے جو قانون ہے یہ مستقبل کے لیے تو لاگو ہو سکتا ہے لیکن ماضی کے لیے نہیں. آپ کو یاد ہوگا وہ ریویو کی ایک ججمنٹ آئی تھی اور وہ ایک فیصلہ کیا تھا پارلیمنٹ نے، اور اس کے بعد میں نے چیلنج کیا تھا، اور اس ریویو کی ججمنٹ میں سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ آپ یہ ریویو کو ماضی میں جا کے تبدیل نہیں کر سکتے قانون کو، اور جو ججمنٹس ہو گئی ہیں، جو آ گئی ہیں، ان کو تبدیل نہیں کر سکتے. یہ آئین کی خلاف ورزی ہوگی. آپ آئین میں ترمیم کریں لیکن آئینی ترمیم کے بغیر عام قانون کے ذریعے آپ نہیں کر سکتے. تو اس قانون کا بھی یہی حال ہوگا. اگر آپ اتنے کلیئر ہے بیرسٹر صاحب کہ اس قانون کا بھی یہی مقدر ٹھہرنا ہے تو فرمائی دیجیے گا، آپ کی انسائٹ تو ضرور ہوگی کہ 2/3 اکثریت سے محروم نہ ہونا، یہ ریزروز سیٹس اپنے پاس رکھنا، اتنی ڈیسپریشن ہے کیا اس حکومت کو؟ توسیع کے معاملے پر چیف جسٹس آف پاکستان کے تو پہلے ہی قاضی فائز عیسیٰ صاحب منع کر چکے ہیں، یا پھر جوڈیشل پیکج کی امید ابھی تک ختم نہیں ہوئی؟ جی یہ ہو سکتا ہے لیکن مجھے کوئی ذاتی علم اس کا نہیں ہے، تو یہ تو صرف ہم گیس ورک ہی کر سکتے ہیں کہ کیا ان کی ایم ہے. لیکن اتنی گیس ورک تو ضرور ہے کہ ان کو کسی نہ کسی طرح 2/3 میجورٹی چاہیے تاکہ اس 2/3 میجورٹی کے ذریعے وہ آئینی ترمیم کریں. اور آئینی ترمیم کرنے کا مقصد صرف ایک ہی ہو سکتا ہے، اتنی ڈیسپریشن کہ پی ٹی آئی کا جو ایک طرح سے مقابلہ ہے وہ چونکہ سیاسی طور پہ نہیں کر سکتے اور عام قوانین کے ذریعے بھی نہیں کر سکتے، تو لگتا یہ ہے کہ کسی نہ کسی طرح وہ آئین میں کچھ ایسی ترمیم لائیں گے جو کہ پی ٹی آئی اورینٹڈ ہو، اور وہ پی ٹی آئی کو سیاست سے باہر رکھنے کے لیے ہو. مثلاً ہو سکتا ہے اس میں کوئی وہ پولیٹیکل پارٹی کو بین کرنے کی کوئی ایسی امینڈمنٹ لے کے آج آئیں جس سے بین کرنا کی گنجائش مل جائے ان کو، یا اس قسم کی کوئی ڈیسپریٹ اور ان ڈیموکریٹک کوئی جمہوریت کے خلاف قسم کی کوئی آئیڈیا ان کے دماغ میں ہوگا. ورنہ اتنی ڈیسپریشن نہیں ہو سکتی کہ آپ 2/3 میجورٹی لینے کے لیے اتنا کچھ کر جائیں جتنا یہ کرنا چاہتے ہیں. بہت بہت شکریہ. بیرسٹر علی ظفر ہمارے ساتھ موجود تھے. ویری شارٹ بریک. we're going to be right back with very important news.
इस्लामाबाद हाईकोर्ट का 3 रुकनी बेंच लापता अफराद के हवाले से केसेस की समाअत कर रहा है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक जहांगीरी और जस्टिस सरबाब मोहम्मद ताहिर इस बेंच का हिस्सा हैं। आज समाअत के आगाज पर जब अदालत ने इनफरादी केसेस से मुतल्लिक जबरी गुमशुदगी कमीशन रजिस्ट्रार से पूछा तो उनका कहना था कि नहीं पता था कि ये केसेस भी लगे हुए हैं। रजिस्ट्रार के जवाब पर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा, खुदा का वास्ता है, ये कोई जवाब है कि मुझे पता नहीं था? किस लिए मुंह उठाकर आ गए हैं? आप ऑफिशियल हैसियत में यहां खड़े हैं, आपको पता होना चाहिए था कि केसेस लगे हुए हैं। दोबारा ऐसी बात पर आपको तौहीन अदालत का नोटिस दे दूंगा। अभी समाअत जारी ही थी कि नुमाइंदा वजारत दिफा ने सुप्रीम कोर्ट फैसले का हवाला देकर अदालती दायरे इख्तियार पर एतराज उठाया तो इस्लामाबाद हाईकोर्ट के लाजवाब बेंच ने नुमाइंदा वजारत दिफा का एतराज मुस्तरद करते हुए समाअत आगे बढ़ा दी। जस्टिस कियानी ने रजिस्ट्रार से कहा कि आप इस अदालत के ऑर्डर को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर लीजिए। सुप्रीम कोर्ट हमें काम से रोक दे तो अदालत रुक जाएगी, अदालत अपने ऑर्डर पर अमल दरामद करवाएगी या फिर अपना काम रोक देगी। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के बाद जस्टिस तारिक जहांगीरी गोया हुए और कहा कि कमीशन अमल दरामद नहीं करवा सकता तो प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करता ही क्यों है? 2021 में प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किया, 2024 तक कुछ नहीं हुआ। साथ ही जस्टिस सरबाब मोहम्मद ताहिर ने कहा कि जबरी गुमशुदगी कमीशन अपनी कोई कारकर्दगी भी तो बता दे। जबरी गुमशुदगी कमीशन के पास गैर मामूली इख्तियारात हैं। आपने 30 लाख का चेक देकर मिसाइल काम कर दी है। हम वजीर आजम को बुलाकर कहते हैं कि हर मिसिंग पर्सन की फैमिली को माहाना 2 लाख रुपए दे दीजिए। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने मजीद कहा कि इस वक्त जो हालात हैं, हम IMF से कर्जा मांग रहे हैं, लोगों की तनख्वाहें और पेंशन देने के पैसे हमारे पास नहीं, चेक देने से मसला हल नहीं होगा, आपने बंदा लेकर आना है। दौरान समाअत जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने एक मौके पर कहा कि जबरी गुमशुदगी को फौजदारी जुर्म करार देना होगा, ये जुर्म है, आज नहीं करेंगे तो कुछ अरसे बाद करना होगा, करना तो पड़ेगा। इस पर कानून साजी की जरूरत है। दौरान समाअत अदालत को आगाह किया गया कि जबरी गुमशुदगी अफराद कमीशन के सरबराह जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल 2011 से सरबराह हैं और उनकी उम्र 78 साल हो चुकी है। सेक्रेटरी लापता अफराद कमीशन भी वजारत दाखिला से रिटायर्ड हैं, 2014 से काम कर रहे हैं। रजिस्ट्रार लापता अफराद कमीशन 2017 से मौजूद हैं। कमीशन की तनख्वाहों की मद में 45 मिलियन खर्च आ रहा है, जबकि बाकी इखराजात अलग हैं। दौरान समाअत रजिस्ट्रार से बराह रास्त सवालात भी हुए, जैसे जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने यह पूछा कि आप इस ओहदे से पहले क्या करते थे? रजिस्ट्रार ने जवाब दिया कि मैं सुप्रीम कोर्ट का एडिशनल रजिस्ट्रार रिटायर हुआ हूं। यानी कि जज साहब ने कहा आप वहां से पेंशन और यहां से तनख्वाह भी ले रहे हैं। जैसे ही जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने कहा कि फिर आप तो मुतमईन ही होंगे ना, अदालत में कह के गूंज उठे। यहां जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने इंटरवीन किया और पूछा कि कमीशन ने किसी कम से कम रैंकिंग के अफसर के खिलाफ कभी कार्रवाई की हो तो वो बता दीजिए। जिसके जवाब में सेक्रेटरी लापता अफराद कमीशन ने यह कहा कि हमने कभी किसी अफसर को सजा नहीं दी। दौरान समाअत जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने एक मौके पर बरहमी का इजहार करते हुए यहां तक कह दिया कि लापता अफराद की बाजियाबी का केस, जितने केसेज हैं, ये हुकूमत और जबरी गुमशुदगी कमीशन को डिसमिस करने के लिए काफी हैं। समाअत के इख्तिताम पर अदालत ने 3 खुफिया इदारों के नुमाइंदगान पर मुश्तमिल कमेटी को आइंदा समाअत पर तलब करते हुए लापता अफराद से मुतल्लिक केसेज की मौसम गर्मा की तातीलात के बाद तक ये केस मुलतवी कर दिया है। इजाजत दीजिए, गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।